السلام علیکم دوستو، تو کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ تو آج میں بتاؤں گا آپ کو حضوری باغ برادری کے بارے میں، اور یہ کس جگہ واقع ہے، اور اسے کب اور کیوں کس نے تعمیر کروایا۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ یہ برادری پاکستان کے دل لاہور شہر میں واقع ہے، اور یہ جو آپ کو سارا باغ دکھائی دے رہا ہے اسے حضوری باغ کہتے ہیں۔ اور اس کے درمیان میں جو سنگ مرمر سے تیار کردہ آپ کو بلڈنگ دکھائی دے رہی ہے اس کو بارہ کہتے ہیں، اور اس کے چاروں اطراف میں نا ایسے ہی فاؤنٹینز لگائیں گے اس کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگانے کے لیے۔ رات کے وقت جب یہ فاؤنٹین چلتے ہیں تو یہ ان کی خوبصورتی دیکھنے لائق ہوتی ہے۔ اس کی تعمیر پنجاب کے سکھ حکمران مہاراجہ رنجیت سنگھ نے سن 1813 میں شجاع شاہ درانی سے کوہ نور ہیرے پر قبضہ کرنے کی خوشی میں منائی تھی، اور اس کی تعمیر 1818 میں مکمل ہوئی تھی۔ بلڈنگ کو محفوظ رکھنے کے لیے اس کے چاروں اطراف باڑ لگائی گئی ہے تاکہ لوگ اندر داخل نہ ہوں، اور دوسرا جگہ جگہ پر کھانے کے اسٹالز وغیرہ بھی لگے ہوئے ہیں۔ اور یہ جو برادری ہے یہ برادری بادشاہی مسجد اور لاہور فورٹ کے بالکل شاہی قلعے کے بالکل درمیان میں واقع ہے۔ ستونوں نے نازک چھٹی ہوئی محرابوں کی حمایت کی ہے۔ وسطی علاقہ جہاں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے عدالت رکھی تھی اس کی ایک چھت والی عکس بندی ہے، اور پویلین دو منزلوں پر مشتمل تھا یہاں تک کہ 1932 میں بجلی گرنے سے اسے نقصان پہنچا۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اینڈ شیئر کیجیے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔